औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। कैसे हैं दोस्त अहबाब? मैं हकीम मोहम्मद तारक चौधरी आज आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। सबसे पहले तो दोस्तों से माज़रत कि मैं काफ़ी लंबे अरसे के लिए कि वीडियो नहीं बना सका, वजह मसरूफ़ियत। आज मैं आपको सलाजीत के बारे में बताना चाहूँगा। मेरे साथ मेरे एक दोस्त मेहमान तशरीफ़ फरमा है, मौलाना आज़म शेर साहब, झील सैफुल मलूक नारान से इनका तल्लुक़ है और कुवैत से भी इनका तल्लुक़ है। ये आज हमें सलाजित के बारे में मालूमात बताएँगे। थोड़ा-सा मैं आपको इसके बारे में मुख्तसर सा बता दूँ। सलाजित जो ज़माना-ए क़दीम से इस्तेमाल हो रही है, अदविया में भी लोग इसको खाते भी हैं। आयुर्वेदिक में ये बहुत आयुर्वेदिक की बहुत माया-नाज़ ये दवा है। इसका इस्तेमाल ज़माना-ए क़दीम से रहा है। काफ़ी सारी तिब की जो पुरानी कुतुब हैं, उसमें इसका ज़िक्र भी है। सलाजीत है क्या? सलाजीत एक तरह का पत्थर का गूंद है। आसान अल्फाज में आप ये समझ लें, ये पहाड़ों का पसीना है। पहाड़ों के इसको गूंद भी कहते हैं। ये हर साल मई जून के जो महीना होता है, पहाड़ों की शगाफ़ों से निकल कर एक जगह पर मुंजमद हो जाता है। फिर जो लोग इसको कलेक्ट करते हैं, फिर आगे इसकी सफाई करके खाने के लिए ये इस्तेमाल होता है। तो मैं अपने दोस्त शेर आज़म से गुज़ारिश करूँगा कि इनका पहले तो शुक्रिया, ये बहुत यहाँ तशरीफ़ लाए इतनी मसरूफ़ियत की वजह से। इसके बारे में सलाजीत की पहचान के बारे में ये हमें बताएँगे। आप सलाजीत जहाँ से मर्ज़ी लें, कम से कम आपको ये पता होना चाहिए, आप जो सलाजीत खा रहे हैं, खुर्दनी जो दवाई के लिए तो इस्तेमाल कर रहे हैं, वो आया सही तरह मुसफ़्फ़ा भी है कि नहीं है। तो ये अब मैं इनसे गुज़ारिश करूँगा, ये इस बारे में बताएँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हकीम साहब ने आपको सलाजीत के बारे में बता दिया होगा कि आज सलाजीत की पहचान के बारे में। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, सलाजीत एक पत्थर है और इस पत्थर से इसको निकाला जाता है और ये एक पहाड़ का पसीना होता है जो मई जून की गर्मियों में पहाड़ों की शगाफों से निकलकर एक जगह जमा हो जाता है। फिर इन पत्थरों से हम सलाजीत को निकालते हैं। पहला पत्थर तो यह है कि सलाजीत के पत्थर यूं होते हैं, इस किस्म के। इसको थोड़ा-सा ज़ूम करो बेटा। ये देख रहे हैं आप, दिखाएँ। ये सलाजीत का एक ये पत्थर भी है और सलाजीत का दूसरा पत्थर ये भी है। मतलब इसके अंदर से सलाजीत आप निकालते हैं। जी, ये इस किस्म के बड़े पत्थर भी होते हैं, छोटे भी होते हैं। जिस तरह के छोटे पत्थरों में से आपको मैं ये दिखाता चलूं। देख रहे हैं आप, ये भी सलाजीत के पत्थर हैं। ये थोड़े से हार्ड है। जी, फिर इस सलाजीत के पत्थर में ये होता है कहीं गिलगित के, चलास के, अफ़गानिस्तान के। अफ़गानिस्तान में एक इलाका है बदख्शान। ये मुख्तलिफ इलाकों से पत्थर मिलता है। तो कहीं पे पत्थर ब्राउन होता है, किसी जगह में कालेपन का होता है और कोई इस किस्म की भी पत्थर बताई गई है कि वो अफ़गानिस्तान के अंदर पाया जाता है जो वाइट रंग का है और उसकी सलाजीत भी वाइट है जो इस वक्त हमारे पास मौजूद नहीं है। और पत्थर को जब आप इस तरीके से उसको सूंघेंगे तो इससे आपको बकरियों की स्मेल आएगी या दुम्बों की स्मेल आएगी। तो जिस किस्म के पत्थर से भी आपको बकरियों के या दुम्बों की स्मेल आए तो समझ लो कि ये सलाजीत के पत्थर है। फिर इस सलाजीत को हम किस तरीके से साफ करते हैं, वो ये होता है कि हम इन पत्थरों को खरीदते हैं। एक मन आधा मन पत्थर होता है, हम उसको एक पतीले में डाल के गर्म करते हैं। उस गर्म करने के बाद हम उसको 3-4 दिन छोड़ने के बाद पत्थर नीचे बैठ जाता है और सलाजीत पानी की शक्ल में रह जाता है। अब ये है सलाजीत, ये पानी की शक्ल में मौजूद है। आप इसको देख सकते हैं कि बिल्कुल काले रंग का पानी है। ये देखें, ये भी सलाजीत है जिसको बोलते हैं लिक्विड सलाजीत। ये अब सलाजीत है। अब इसको हम खुश करते हैं आग के ऊपर, यानी 3 से 4 बार हम इसको फिल्टर करते हैं। अब सलाजीत का आपको कैसे पता चलेगा कि ये एक ग्रेट माल है
یہ بی گریڈ مال ہے، یہ آپ کو پہچان کا یہ طریقہ ہوگا۔ پہلی پہچان یہ ہے کہ جس وقت آپ کے پاس سلاجیت ہو، آپ نے اس کو یوں تھوڑا سا کھینچنا ہے۔ جب آپ اس کو یوں کھینچو گے، اگر وہ جگہ پہ ٹوٹ گیا اور دانے دار ہوا تو سمجھ لو کہ اس سلاجیت کے اندر مٹی بھی موجود ہے، ریت بھی موجود ہے، اس کی صفائی اچھے طریقے سے نہیں ہوئی۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اس طرح کی سلاجیت کھانے سے گریز کریں، کیونکہ اس میں ریت بھی موجود ہے اور مٹی بھی موجود ہے۔ تو میرا مشورہ یہی ہے کہ آپ اس طرح کی سلاجیت کھانے سے گریز کریں۔ ایک یہ ہو گیا۔ اب دوسری قسم، شہراز بھائی اس میں آپ کہہ رہے ہیں گریز کریں، مطلب اس میں مٹی زیادہ ہے، ہاں مٹی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، جی جی، مٹی کھانا اس میں ریت پائی جاتی ہے جس کی وجہ سے ہم کسٹمر کو یہی بولتے ہیں کہ آپ یا مریض ہو گئے ان کو ہم یہی منع کرتے ہیں کہ آپ اس طرح۔ اب یہ دوسرے نمبر پہ ہیں، یعنی اس سلاجیت سے یہ والی سلاجیت کچھ نہ کچھ گزارا کرتی ہے، بہتر ہے، لیکن ہم کہتے ہیں کہ آپ اس سے بھی گریز کریں۔ یہ دیکھ رہے ہیں، مطلب ہم یہ کہہ سکتے ہیں آپ نے پہلے اس کو فلٹر کیا، پھر اس کو فلٹر کر کے اگلا سٹیپ یہ والا، یہ والا ہے، ٹھیک، یہ لیکن بھی آپ کہہ رہے ہیں ابھی یہ بھی قابل استعمال نہیں ہے، قابل استعمال نہیں، یہ صرف ہم نے لوگوں کو پہچان کے لیے پہچان کے بتایا لیے بتایا، ٹھیک، تاکہ لوگ اس طرح کی سلاجیت سے بچیں۔ اب یہ وہ مال ہے، یہ وہ سلاجیت ہے کہ جو اس کو آپ استعمال بھی کر سکتے ہیں۔ تو اس کی پہچان آپ کو یوں ہوگی، ایک تو اس کو جب آپ یوں کھینچو گے تو یہ سافٹ ہوگی، بالکل نرم ہوگی، اور یہ کھینچتی جائے گی بالکل یوں، اس کی تار بنتی جائے گی اور یہ اوپر سے سافٹ ہوگی بالکل۔ جی، اس کی ایک پہچان یہ ہے۔ اور جس وقت آپ اس کو دودھ کے اندر یا کاوے چائے میں استعمال کرنا چاہتے ہیں، اس سلاجیت کے 2-3 طریقے ہیں استعمال کرنے کے۔ پھر آپ آخر میں جو آپ کے پاس چائے کا گھونٹ ہو یا دودھ کا گھونٹ بچے گا، اس میں یہ والی سلاجیت کے نہ ذرات ہوں گے نہ ریت ہوگی، حل ہو جائے گی ساری، حل ہو جائے گی۔ لیکن اس کے پینے کے بعد آخر والا جو گھونٹ ہوگا، چائے کا ہو یا کاوے کا ہو، اس میں آپ کو ریت ضرور ملے گی۔ سر پڑے ہوئے ملیں گے، جی جی، ہاں، یہ ہے سلاجیت کا اے گریڈ اور بی گریڈ ہونے کی پہچان۔ باقی سلاجیت کو آپ نے، اس سلاجیت کو بھی جب آپ یوں کھینچو گے یوں، تو اس سے بھی آپ کو بکروں کی اسمیل آئے گی۔ ڈاکٹر صاحب آپ دیکھ سکتے ہیں، جی جی بالکل اسی طرح، ہاں، جس سلاجیت سے آپ کو بکروں کی اسمیل نہ آئے یا گڑ کی یا چینی کی اسمیل آئے، یعنی میٹھی میٹھی آپ کو ہے، تو آپ سمجھ لیں کہ اس کے اندر گڑ کی مطلب ہم چینی کی ملاوٹ ہے۔ شیراز صاحب ہم ایسے کہہ سکتے ہیں کہ جس طرح اس کچے پتھر سے آپ نے بتایا ہے سمیل آ رہی جو بھیڑ بکری طرح، بھیڑ بکری کی اون کی جس طرح ہوتی ہے، جب اس کو آپ صاف کرتے ہیں اس میں سمیل اسی طرح برقرار رہے گی، برقرار رہے وہ گی، ختم نہیں ہوگی، نہیں نہیں نہیں، ٹھیک، پتھر میں تھوڑی تیز ہوگی، کیونکہ یہ اصل میں جو اس کی اسمیل ہے نا، سلاجیت کی مٹی سے بھی آتی ہے اور اس سے بھی آتی ہے، لیکن پھر بھی آپ کو اسمیل آئے گی۔ جی بہت شکریہ، میں ان کا بہت شکر گزار ہوں شیراز احمد بھائی کا۔ تو آپ کو ایک گزارش کرنی، میں یوٹیوب پر اس طرح کی بہت نایاب ویڈیو دکھاتا رہتا ہوں جڑی بوٹیوں کے حوالے سے، اس طرح کی جو بھی چیز مجھے یہ سلاجیت جو ہے، کافی سارے دوست اس کو استعمال کرتے ہیں، میرے ذہن میں جو شوق ہوا کہ کیوں نہ اپنے فالورز کو یہ بتایا جائے کہ اصل سلاجیت کی پہچان کیا ہے۔ اس طرح میرے یوٹیوب پہ چینل پر میں اپنی جڑی بوٹیوں کے حوالے سے بھی جیسے جیسے میری ایکسیس ہوتی جاتی ہے تو میں وہ بوٹیاں شیئر کرتا رہتا ہوں۔ تو جو آپ میرے اس ویڈیو کو پسند ہے تو سبسکرائب بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، اچھی چیز آگے شیئر کرنا صدقہ جاریہ ہے۔ باقی رہ گی بات، آپ کو یہ سلاجیت چاہیے تو میرے ڈسکرپشن میں اوپر میں تھمبنیل پر اس کا نمبر دے دوں گا، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، ملتے ہیں جلد ہی ایک اگلی مفید ویڈیو میں، تب تک اصل نقل کی پہچان کروانا۔ ہاں شیراز احمد بھائی بتا رہے ہیں، ہم اگلی دفعہ ابھی ہم بتائیں گے، ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، پھر ہم آپ کو اس ویڈیو سلاجیت کی پہچان بتائیں گے، اصل اور نقل کی آپ کیسے پہچانیے۔ تو ابھی تک آپ نے بتایا کہ اے گریڈ بی گریڈ، یہ اس کی تار کھینچ کے بتانے والا، پھر ہم کیل پر لگا کے اس کو آگ لگا کے دکھانے سے آپ کو وہ انشاءاللہ وہ طریقہ بھی بتائیں گے، انشاءاللہ وہ میرے نیکسٹ پارٹ میں ہوگا۔ تب تک حکیم محمد طارق چودھری کو اجازت دیجیے، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔